نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها جب ہلائی جائے گی زمین زلزالها خوب زور سے ہلایا جانا وأخرجت الأرض اور باہر نکال دے گی زمین اثقالها اپنے بوجھ وقال الانسان اور کہے گا انسان مالها کیا ہوا اس کو يومئذ تحدث اس دن وہ بیان کرے گی اخبارها اپنی خبریں بأن ربک اس لیے کہ بلا شبہ آپ کا رب اوحا حکم کرے گا وحی کرے گا اس کو لہا اس کو او حالہا وحی کرے گا اس کو یومئذ یصدر الناس اس دن لوٹیں گے لوگ اشتاتا متفرق الگ الگ ہو کر لیروا اعمالہم تاکہ وہ دکھائے جائیں اعمالہم اپنے اعمال فمن یعمل لہذا جو کوئی کرے گا مثقال ذرات ذرہ برابر خیرن بلائی یارا ہو تو وہ دیکھ لے گا اس کو ومن یعمل اور جو کوئی کرے گا مثقال ذرات ذرہ برابر شرن برائی یارا ہو تو وہ دیکھ لے گا اس کو